الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولًا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. اللہ رب العزت نے دنیا میں ہمیں فلاح اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے بھیجا ہے. کامیاب انسان وہی ہے جو دنیا میں ایسے احکامات والی زندگی گزارتے ہیں, ایسی عملوں والی زندگی گزارتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرماتے ہیں, اور ناکام انسان وہ ہیں جن کی زندگی اللہ کے حکموں کے خلاف گزرے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے آپ کی تعلیمات کے خلاف گزرے, تو یہ ناکامی کا راستہ ہے. کامیابی کے راستے کو اور سفر کو ہدایت کا سفر کہتے ہیں, ہدایت کا راستہ کہتے ہیں, اور اگر یہ سفر ہدایت کے راستے کے خلاف ہو تو ضلالت اور گمراہی کا راستہ کہلاتا ہے. ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میں ہدایت کی راہ پر رہوں, گمراہی کی راہ پر نہ رہوں. ہر آدمی کی خواہش ہے اور یہ حقیقی خواہش ہے. تو ہمیں کیسے معلوم ہوتا ہے, کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہم ہدایت کی راہ پر ہیں یا گمراہی کی راہ پر ہیں؟ اللہ رب العزت نے اس کا ایک اصول قرآن پاک میں بیان فرمایا ہے. اس معیار پر اگر ہم اترے ہیں, اتر رہے ہیں اور زندگی اس معیار کے مطابق ہے تو ہم ہدایت کی راہ پر ہیں, اور اگر زندگی اس معیار پر نہیں ہے یا اس نصاب اور نظام پر نہیں ہے تو ہر آدمی اپنا موازنہ کر سکتا ہے کہ میں ہدایت کے رستے پر نہیں ہوں. اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر احسان فرمایا کہ انہی میں سے ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اس آیت مبارکہ میں نبوت کے مقاصد بیان کیے گئے ہیں. قرآن پاک میں تین جگہیں ایسی ہیں جہاں نبوت کے مقاصد بیان کیے گئے ہیں, اور یہ مقاصد صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے بلکہ ہر امتی کے ہیں. اگر امتی ان مقاصد کے تحت زندگی گزار رہا ہے تو ہدایت کی راہ پر ہے, وگرنہ گمراہی کی راہ پر ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ نے اپنے بندوں پر احسان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ جب ہوئی تو وہ زمانہ تنزلی کا زمانہ تھا, اور ایسی تنزلی کہ عقیدے کے اعتبار سے شرک میں, شرک کی گہرائیوں میں اور اس کی انتہا تک پہنچے لوگ. خود بعض اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں ہمیں کبھی خدا کی ضرورت ہوتی تھی بت کی, تو ایک پتھر اٹھا کے ہم رکھتے تھے اور اس کے اوپر بکری کا دودھ دھوتے تھے اور پھر اسی سے اپنی مرادیں مانگ لیتے تھے. یعنی عقیدے کا یہ عالم تھا, اور مکہ بیت اللہ کو 360 بتوں سے بھرا ہوا تھا. اخلاقی اعتبار سے گراوٹ تھی شدید قسم کی کہ قتل و غارت فخر کا سبب سمجھی جانے والی چیز تھی, ایک باعث افتخار چیز تھی کہ اتنے لوگوں کو ہم نے قتل کیا, اور شراب پینا باعث افتخار ہوتا تھا. تو ان حالات کے اندر جب انسانیت پستیوں میں گر رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی. اللہ جل شانہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آپ کی محنت سبب بنی
آپ کی تربیت سبب بنی، وہ معاشرہ دنیا کا سب سے بہترین معاشرہ بنا، دنیا کی سب سے بہترین تہذیب اور حضارہ بنی۔ تو وہ چار بنیادی باتیں ہیں جن پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت فرمائی ہے، اور وہ چار ہی مقاصد ہیں جو امت کے ہر فرد کی ذمہ داریوں میں شامل ہیں کہ اپنی زندگی کا کچھ نہ کچھ حصہ وقت ان مقاصد پر ضرور صرف کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے مقاصد میں سے سب سے پہلا مقصد یہ ہے، یتلو علیہم آیاتہ، کہ آپ ان پر قرآن پاک کی آیات تلاوت کریں، یہ پہلا مقصد ہے۔ قرآن پاک عربی زبان میں نازل ہوا، اور جو لوگ جن پر نازل ہوا ہے وہ بھی عرب ہیں، اور عربی زبان کی فصاحت اور بلاغت پر مہارت رکھنے والے لوگ ہیں۔ تو قرآن پاک کا محض سمجھ لینا اور عربی دان ہونے کے ناطے سے انسان اس کے معنی جان لے تو اس کے لیے ایک دفعہ پڑھ لینا کافی ہوتا ہے، لیکن اس کو ایک دفعہ پڑھنے والی کتاب نہیں بنائے گا۔ یتلو علیہم آیاتہ، اس کی آیات کی تلاوت کریں ان پر، اگرچہ یہ عرب ہیں اور یہ معانی جانتے ہیں، لیکن اس کی صحیح تلاوت کرنے والے بھی ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی تلاوت سکھائی، لہذا قرآن پاک کو اسی لب و لہجے میں پڑھنا جس طرح یہ قرآن پاک نازل کیا گیا ہے، یہ ذمہ داریوں میں سے ہے۔ اور قرآن پاک کو درست نہ پڑھنا، اس کو غلط پڑھنا، اس کی ادائیگی غلط کرنا، اس کے مخارج کو صحیح ادا نہ کرنا، اس سے انسان گناہگار ہوتا ہے۔ اس کے صحیح تلفظ کو سیکھنا، اور اللہ تعالیٰ نے ایک اعجاز رکھا ہے اور یہ ہے کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن پاک کو آسان بنا دیا، کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ جو قرآن سیکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے قرآن آسان فرما دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تلاوت کا شوق جہاں تھا، وہاں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین خوبصورت تلاوت کرنے والے لوگوں میں سے تھے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوبصورت تلاوت فرماتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت سننے کا بھی شوق فرماتے تھے۔ ایک دفعہ آپ ان کے خیموں کے پاس سے گزرے تو رات کو وہ تلاوت کر رہے تھے، تو صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا، لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود، اے ابو موسیٰ اللہ تعالیٰ نے آپ کو داود علیہ السلام کے مزامیر میں سے ایک مزمار عطا کیا ہے۔ اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت سماعت فرما رہے تھے تو وہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، اگر مجھے معلوم ہو جاتا کہ آپ تشریف فرما ہیں تو آپ سن رہے ہیں تو میں اور آپ کو خوبصورت بنا کے سناتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا کہ عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ تلاوت سنائیں، تو آپ نے عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، ان اللہ قد امرنی ان اقرئک علیک القرآن، اے عبی ابن کعب، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں آپ کو قرآن پڑھ کر سناؤں۔ انہوں نے سن کر کہا، اللہ سمانی، یا رسول اللہ، کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام بھی لیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آپ کا نام لیا ہے۔ تو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ رو پڑے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ البینہ کی تلاوت سنائی، ان پہ تلاوت فرمائی۔ تو قرآن پاک کی تلاوت کو اچھا بنانا، اس کی ادائیگی کو درست کرنا مقاصد نبوت میں سے ہے۔ یاد رکھیے گا، قرآن پاک الفاظ کا نام بھی ہے اور معانی کا نام بھی ہے۔ معانی کی تلاوت نہیں کی جاتی، تلاوت صرف الفاظ کی جاتی ہے، لہذا الفاظ کو صحیح پڑھنا، اس کی درستگی کی کوشش میں لگنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یا ابن مسعود اقرا علیہ، قرآن پاک کی تلاوت کرے، تو وہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، اقرا علیک و علیک انزل، میں آپ کو سناؤں جبکہ آپ ہی پر نازل ہوا قرآن پاک؟ آپ نے ارشاد فرمایا، انی احب ان اسمعہ من غیری، میرا دل چاہتا ہے کہ میں کسی اور سے بھی سنوں
تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے سر جھکا کے تلاوت شروع کر دی سورۃ النساء کی. جب اس آیت پہ پہنچے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. وہ بھی کیا دن ہوں گے جب ہم سب پر گواہ بنائیں گے اور آپ کو سب پر گواہ بنائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسبک، بس کریں. ابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں بہ رہی. تو اس قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام رکھنا، اسی وجہ سے حضرات صحابہ کرام کی جو زندگیوں میں ہمیں بات ملتی ہے وہ یہ ملتی ہے کہ روزانہ ایک قرآن پاک پڑھنے کا معمول بھی ہے. اچھا، تین دن میں پڑھنے کا معمول بھی ملتا ہے، سات دن میں پڑھنے کا معمول بھی ملتا ہے. تو کم از کم جو معمول ہے وہ سات دن مکمل قرآن پاک پڑھنے کا معمول صحابہ کرام اور پیچھے سے اکابر اولیاء سے ملتا ہے کہ سات دن میں. اس لیے قرآن پاک کی سات منزلیں بنائی گئی ہیں. اس کی تلاوت کا اثر انسان کی زندگی پر بڑا گہرا ہوتا ہے. ہمارے گھر پہ ہوتا ہے اگر ہم تلاوت کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے لا یقعد قوم یذکرون اللہ، جس گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے حفتہم الملائکہ، رحمت کے فرشتے اس گھر والوں کو گھیر لیتے ہیں. وغشیتہم الرحمہ، اللہ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے. ونزلت علیہم السکینہ، اللہ تعالیٰ اپنا سکون ان گھر والوں پہ نازل فرماتے ہیں. کچھ وقت ایسا ہوا کرے جس میں سارے گھر والے تلاوت کر لیا کریں، بھلے وہ دو چار منٹ پانچ منٹ کیوں نہ ہو، اتنا وقت تو سبھی نکال سکتے ہیں. اور ایک حدیث میں واضح آتا ہے کہ جس گھر میں تلاوت کی جاتی ہے وہ گھر رہنے والوں کے لیے کشادہ ہو جاتا ہے، اس میں برکت بڑھ جاتی ہے، خیر میں اضافہ ہو جاتا ہے، شر میں کمی ہو جاتی ہے. اور جس گھر میں تلاوت نہیں کی جاتی وہ گھر اپنے رہنے والوں کے لیے تنگ پڑ جاتا ہے. دیواریں اور کمرے کشادگی اور تنگی کا ذریعہ نہیں ہوتے، یہ برکت ہوتی ہے. ایک بڑا گھر رہنے والوں کے لیے تنگ ہو جاتا ہے، مکین آپس میں نہیں بس پاتے، کئی واقعات. اور ایک چھوٹا گھر بہت سارے لوگوں کے رہنے کے والوں کے لیے کفایت کر جاتا ہے. لہذا قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام ہو، روزانہ کچھ وقت نکال لیا جائے. اگر قرآن پاک کی تلاوت درست نہیں ہے، اس کے الفاظ کی ادائیگی درست نہیں ہے، تو روزانہ کچھ وقت نکال لیا جائے اس کے الفاظ، اس کی ادائیگی کو درست کیا جائے. مقاصد نبوت میں سے دوسرا مقصد وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ ہے، کتاب اللہ کی تعلیم دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ اپنے اصحاب کو کتاب اللہ کی تعلیم دیں. یاد رکھیے کتاب اللہ عربی میں ہے، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم عربی زبان بولنے والے ہیں. اس کے باوجود ان کو ضرورت پیش آئی کہ اس کتاب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھیں. قرآن پاک میں کتنے مقامات ایسے ہیں، کتنی جگہ ایسی ہے جس میں صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھنے کے لیے سوال کیا، یا وہ قرآن کی آیات نازل ہوئی اور وہ حضرات اس کے معانی کو نہ سمجھ سکے. کئی مقامات ایسے ہیں، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن جس شخص سے حساب لیا جائے گا وہ ہلاک ہو جائے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، قرآن پاک میں تو آتا ہے کہ فسوف یحاسب حسابا یسیرا، اللہ تعالیٰ جس کو اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیں گے اس سے آسان حساب لیں گے. تو آپ فرماتے ہیں کہ جس سے حساب لیا گیا وہ ہلاک ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح فرمائی کہ فسوف یحاسب حسابا یسیرا کا مطلب کیا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا عائشہ وَإِنَّمَا ذَلِكَ هِيَ الْعَرْضُ، یہ جو حساب یسیر ہے
آسان حساب، اس سے مراد صرف اللہ کے سامنے پیشی ہے، حساب نہیں ہے، صرف پیشی ہے. من نوقش فقط ہلاک، جس سے حساب لیا گیا وہ ہلاک ہو گیا، جس سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا وہ ہلاک ہو جائے گا. لہذا قرآن پاک کو سیکھنا ہوگا. تعلیم کتاب کے اندر پانچ چیزیں شریعت کی بیان کی گئی ہیں، ایمانی عقائد، ایمانیات، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاق. بسا اوقات آدمی ایمانیات تک محدود رہتا ہے اور بسا اوقات آدمی اخلاقیات تک محدود رہتا ہے کہ یہ اخلاق ہی سارا دین ہے یا عبادات ہی سارا دین ہے. ایسا نہیں ہے، اخلاق سارا دین نہیں ہے، عبادات سارا دین نہیں ہے، معاملات بھی ہیں، معاشرت بھی ہے، رہن سہن بھی ہے اور پھر عقائد بھی ہیں. تمام چیزوں کا مجموعہ مکمل دین بنتا ہے. تو کتاب اللہ کی تعلیم یہ ہے کہ عقائد، ایمانیات، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاق سیکھے جائیں. نماز سیکھ رہے ہوں، روزہ اور زکوٰۃ، حج کے مسائل جہاں سیکھ رہے ہوں ہم، وہاں پہ کاروباری مسائل بھی سیکھنا ضروری ہے، تجارت کے مسائل بھی سیکھنا ضروری ہے. تجارت شریعت کے مطابق ہو، تجارت اللہ کے حکم کے مطابق ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے تحت ہو. ماشاءاللہ جن کمپنیز کو اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا حجم دیا ہے، وہ کمپنیز آہستہ آہستہ اس طرف آ رہی ہیں کہ جہاں انہوں نے اپنی کمپنیز کے اندر مختلف لوگوں کو جاب دی ہے، کوئی مینیجر ہے، کوئی کس شعبے کا ہے، کوئی کس شعبے کا ہے، تو شریعہ ایڈوائزر بھی رکھنا کہ میرا جو معاملہ ہے وہ شریعت کے مطابق ہے یا نہیں ہے، اللہ کے حکم کے مطابق ہے یا نہیں. اسے کہتے ہیں معاملات کی درستگی. کتنے مسائل ایسے ہیں جو اس وقت تجارت کے پیش آ رہے ہیں کہ جس کے لیے ایک آدمی مسئلہ پوچھتا ہے فوراً جواب نہیں دے پاتے. جدید تجارت کتنی شکلیں پیدا ہو گئی ہیں کہ اس کے لیے پورے دار الافتاء کو سر جوڑنا پڑتا ہے کہ ہم اس مسئلے کا کیا جواب ہے، اس مسئلے کا کیا حل ہے، یہ تجارتی معاملہ جائز ہے یا نہیں. پورا دار الافتاء سر جوڑتا ہے اور تحقیق کرتے ہیں اس کے اوپر، پھر کہیں جا. اس لیے اس کے اندر جواب میں بڑی تاخیر ہے. تو جناب یہ ہماری جدید جو تجارت کی جتنی شکلیں بن رہی ہیں ذمہ داریوں میں ہے کہ ان کو پوچھ پوچھ کے کرنا کہ اللہ کے حکم کے خلاف نہ ہو. تیسری چیز مقاصد نبوت میں سے ہے، وہ تزکیہ تو نفس ہے، نفس کا تزکیہ کرنا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نعمت عطا فرمائی دل کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے الا وان فی الجسد مضغۃ، غور سے سنو، جسم کے اندر ایک لوتھڑا ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسد فسد الجسد کلو، اگر وہ دل کا لوتھڑا درست ہو جائے تو سارا جسم درست ہو جائے گا، اگر وہ دل کا لوتھڑا خراب اگر وہ جسم کا لوتھڑا خراب ہو گیا تو سارے جسم میں خرابی آئے گی. الا وہی القلب، غور سے سنو وہ دل ہے. الا وہی القلب، غور سے سنو وہ دل ہے. الا وہی القلب، غور سے سنو وہ دل ہے. ایک بہت بڑی محنت تزکیہ نفس کی بھی ہوتی ہے، دل پاکیزہ ہو. تزکیہ تو نفس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اپنی بری عادتوں کو چھوڑنا، بری سوچوں کو چھوڑنا، برے رویوں کو چھوڑنا، اور اس کے مقابلے میں اچھی سوچیں، اچھی عادتیں اور اچھے رویوں کو لانا. اس کی مثال ایسے ہوتی ہے جیسے ہم کوئی کھیتی اگائیں، تو جب بھی کھیتی اگاتے ہیں تو اس کے ساتھ کوئی ایسی جھاڑیاں اگاتی ہیں خود رو جو مقصود نہیں ہوتی، تو خود رو جھاڑیوں کو صاف کرنا ہوتا ہے تاکہ زمین کی مکمل رویدگی اور اس کی طاقت صرف انہی کو ملے، کسی اور چیز کو نہ ملے. تو جناب یہ دل کے اندر ایمان اور دل کے اندر خوبیاں اور اچھی سوچیں، اچھے رویے، اچھی عادتیں،
ان پر استقامت حاصل ہو جائے اس کے لیے تزکیہ نفس ضروری ہے۔ تزکیہ نفس کے لیے علماء فرماتے ہیں ایسی مجالس میں ضرور بیٹھنا چاہیے جس جن مجالس کے اندر فکر آخرت کی بات ہوتی ہو، خدا خوفی کی بات ہوتی ہو، کوئی اللہ سے ڈرنے کی بات ہو، ایسی مجالس میں بیٹھنا تزکیہ نفس کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ تو مقاصد نبوت میں سے ہے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور چوتھی چیز حکمت کی تعلیم ہے، یعنی جن چیزوں کو اللہ کے رسول نے حلال فرمایا ان کو حلال سمجھنا حکمت ہے، اور جن چیزوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام فرمایا ان کو حرام سمجھنا حکمت ہے، اور دوسرے الفاظ میں کہا جائے تو حکمت حدیث کی تعلیم ہے، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو حکمت کی تعلیم کہا جاتا ہے۔ تو جس آدمی کی زندگی ان چار چیزوں میں سے کسی ایک کے اندر جڑی ہوئی ہے، اللہ نے قرآن کی تلاوت کی توفیق دے رکھی ہے، یا قرآن پاک کے معانی اور مطالب کو سمجھنے کی توفیق دے رکھی ہے، یا اللہ جل شانہ نے تزکیہ النفس کی توفیق دے رکھی ہے، حکمت کی توفیق دے رکھی ہے، حکمت کے سیکھنے کی یا اس کی حکمت کو پھیلانے کی توفیق دے رکھی ہے، ان چار چیزوں میں اگر کہیں زندگی جڑی ہوئی ہے، کچھ اوقات ہمارے جڑے ہوئے ہیں، تو ہم ہدایت کی راہ پر ہیں، اور اگر ان چاروں چیزوں میں سے کوئی چیز زندگی میں نہیں ہے تو قرآن کے اگلے الفاظ یہ ہیں وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پہلے ہے، وَإِن كَانُوا، ان سے پہلے امت واضح گمراہی میں تھی، ان مقاصد سے پہلے، لہذا اگر کسی مقصد کو زندگی میں حصہ نہیں دیا تو انسان ہدایت کی راہ پر نہیں ہے، گمراہی کی راہ پر ہے۔ لہذا ہر آدمی اپنا موازنہ کر سکتا ہے کہ میں ہدایت کی راہ پر ہوں یا گمراہی کی راہ پر ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے مقاصد نبوت میں سے کسی ایک مقصد کے ساتھ جڑنے کی توفیق دے دی ہے تو ہدایت کی راہ پر ہے، اگر ان میں سے کسی ایک مقصد کے ساتھ ہم نہیں جڑے ہوئے تو گمراہی کی راہ پر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔